بسم الله الرحمن الرحيم. ان دنوں میں آپ کے علم میں شاید ہو، بہت سے مومنین کو بھی اس کا علم نہیں ہے. ہمیں مشی پتہ ہے کہ اربعین پر نجف سے لوگ پیدل چل کے کربلا جاتے ہیں. ان ایام میں اتنے لوگ نہیں، لیکن لاکھوں لوگ چل کر نجف آتے ہیں، اور سارا راستے اسی طرح موقع ہوتے ہیں. نجف میں بھی اسی طرح موقع لگے ہوئے ہوتے ہیں ہمارے، کیونکہ زائرین واپس آ جاتے ہیں، ان کو اس بات کا علم نہیں ہے. اب مشہد جائیں، وہاں پر بھی ابھی بہت بڑی آزاداری ہو رہی ہے ان ایام میں. امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام اور امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام، سب سے بڑھ کر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم، سارے عزادار نجف آتے ہیں امیر المومنین کو ان کے بھائی کا پرسہ دینے کے لیے. بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے، اور بہت بڑا واک بھی اسی طرح ہوتی ہے، سب طرف سے آتے ہیں. لیکن 10-15 سال لوگوں نے، میڈیا نے یہ واک مشی نہیں دکھائی، اور ابھی تک یہ دوسری واک جو وہاں سے نجف کی طرف ہو رہی ہے وہ بھی نہیں.